السلام علیکم سیکھو سب کچھ میں خوش آمدید دوستو آج ہم سیکھیں گے کہ ہم اپنے موبائل انٹرنیٹ کنیکشن کو کس طرح پی سی میں یعنی کہ سسٹم پر یوز کر سکتے ہیں ہاٹ اسپاٹ بنا کر آئیے دیکھتے ہیں کہ اس کو کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے اس وقت میں اپنے وائی فائی کنیکشن اپنے سسٹم پر وائی فائی کنیکشن کو دیکھتا ہوں تو چند وائی فائی کنیکشن آ رہے ہیں میں اپنا ایک ہاٹ اسپاٹ اپنے موبائل سے ایک ہاٹ اسپاٹ بناؤں گا جو یہاں ڈسپلے ہوگا جس سے میں کنیکٹ کروا کر اپنا انٹرنیٹ اپنے سسٹم پر چلاؤں گا تو یہ کرنے کے لیے مجھے اس وقت میں اپنے اینڈرائڈ سیٹ کی ہوم اسکرین پر آ گیا ہوں دوستو آپ سب سے پہلے پلے اسٹور پر جا کر ایک اپلیکیشن ہے اس کو انسٹال کر لے جس کا نام ہے پورٹیبل ہاٹ اسپاٹ وائی فائی آپ اس کو سرچ کروا لیجیے آپ صرف ہاٹ اسپاٹ بھی لکھ دیں تو یہ بھی کافی ہے کیونکہ کافی اچھی اپلیکیشن ہے جو کہ آپ کو شروع کے ہی ٹاپ اپلیکیشن میں آپ کو مل جائے گی اس وقت پورٹیبل وائی فائی ہاٹ اسپاٹ یہاں دیا ہوا ہے اس کو آپ انسٹال کر لیجئے جیسے ہی میں اس کو انسٹال کر لوں گا تو آپ کے پاس اوپن کا آپشن آ جائے گا آپ اس کو اوپن کروا لیجئے دوستو جیسے ہی آپ اس کو اوپن کروائیں گے تو یہاں آپ کے پاس تین ڈاٹ نظر آ رہے ہیں یہاں سے آپ جا کر جیسے ہی کلک کریں گے تو سیٹنگ کا آپشن آ جائے گا سیٹنگ پر جا کر آپ ایس ایس آئی ڈی اور پاسورڈ دے سکتے ہیں جیسے ہی میں نے سیٹنگ پر آیا تو یہاں جو ایس ایس آئی ڈی ہے آپ جو دینا چاہے وہ دے سکتے ہیں اس وقت میں موبائل انٹرنیٹ میں نے یہاں ٹائپ کر دیا ہے اور پاسورڈ میں نے دے دیا ہے 1 سے 9 تک نمبر دے دیا پاسورڈ اور ایس ایس آئی ڈی آپ اپنی مرضی کے حساب سے دے سکتے ہیں ایس ایس آئی ڈی وہ ہوتا ہے نیٹورک نیم ہوتا ہے جو آپ کو ہاٹ اسپاٹ کا ایس ایس آئی ڈی یہاں ڈسپلے ہوگا جیسے یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایم آئی ایس ایک ایس ایس آئی ڈی ہے جس پر کلک کریں گے تو پاسورڈ آپ سے پوچھے گا اور آپ اس کو کنیکٹ کروا لیں گے اس وقت میں نے نام دیا ہے موبائل انٹرنیٹ اور پاسورڈ دے دیا ہے جو کہ یہاں ابھی ڈسپلے نہیں ہو رہا آپ کے سسٹم پر پہلے میں اس کو سیو کروا لیتا ہوں سیو کرنے کے بعد آپ ہوم اسکرین پر آ جائیے جیسے ہی میں اپلیکیشن پر آتا ہوں تو آپ کو یہاں اپلیکیشن نظر آئے گی پورٹیبل وائی فائی کی تو پورٹیبل وائی فائی کو آپ جیسے ہی کلک کریں گے تو یہ آن ہو جائے گا اور دوبارہ کلک کریں گے تو یہ پورٹیبل وائی فائی آف ہو جائے گا اس وقت یہ پورٹیبل وائی فائی آف ہے آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں کوئی بھی موبائل انٹرنیٹ کے نام سے ہاٹ اسپاٹ نظر نہیں آ رہا جیسے ہی میں پورٹیبل وائی فائی پر کلک کروں گا تو یہ آن ہو جائے گا اور یہاں آپ کو ڈسپلے ہو جائے گا دیکھیں دوستو یہ موبائل انٹرنیٹ یہاں آ چکا ہے اور یہ میرے موبائل کا ہاٹ اسپاٹ ہے جو میں نے ایس ایس آئی ڈی میں موبائل انٹرنیٹ نام دیا تھا وہ یہاں ڈسپلے ہو گیا جیسے ہی میں اس پر کلک کروں گا کنیکٹ کا آپشن آ جائے گا کنیکٹ پر جیسے ہی میں کلک کروں گا یہ مجھ سے فرسٹ ٹائم میں پاسورڈ پوچھے گا اور وہ پاسورڈ دے کر میں اسے کنیکٹ کروا لوں گا تو یہ اس وقت کنیکٹ ہو چکا ہے اس نے پاسورڈ اس لیے نہیں پوچھا میں اس سے پہلے بھی اسے کنیکٹ کروا چکا ہوں اور سیو کروا دیا ہے میں نے پاسورڈ جس کی وجہ سے یہ دوبارہ پاسورڈ نہیں پوچھے گا تو یہ جیسے ہی میں اس وقت کلک کروں گا تو یہ آپ سے پاسورڈ پوچھے گا پاسورڈ ٹائپ کرے اور انٹر کرے گے تو یہ کنیکٹ ہو جائے گا اب آپ اپنے موبائل کا انٹرنیٹ یہاں یوز کر سکتے ہیں اپنے سسٹم پر یوز کر سکتے ہیں اپنے لیپ ٹاپ ہو یا پی سی ہو تو آپ اپنا موبائل انٹرنیٹ کنیکشن کو اپنے پی سی اور لیپ ٹاپ میں یوز کر پائے گے دیکھیے دوستو کتنی زبردست اپلیکیشن ہے جس کے تھرو آپ اپنے موبائل کے انٹرنیٹ کو شیئر کروا رہے ہیں اپنے سسٹم پر
उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। लाइक व सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि कोई भी नई वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।